السلام علیکم ناظرین، خبر شامل کرتے ہیں سی پی این نیوز ایچ ڈی سے۔ کھیوڑہ پاکستان تحریک انصاف سماجی اور سیاسی معروف شخصیت ملک قمر عباس نے وفاقی وزیر فواد حسین چودھری سے پی ایم ڈی سے کھیوڑہ کے غریب مزدور افراد کو بحال کرنے کی اپیل کی۔ تفصیلات کے مطابق معروف سیاسی و سماجی شخصیت ملک قمر عباس، ملک عبید انوار، ملک عظیم سرور اور مرزا دلدار حسین، محمد زبیر کھوکر، ملک وقار عباس نے وفاقی وزیر فواد حسین چودھری اور حکومت سے پرزور اپیل کی ہے کہ پی ایم ڈی سی کے مزدور طبقہ افراد کو یکم جولائی سے فارغ کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا، اس فیصلے پر نظر ثانی کر کے ان افراد کو بحال رکھا جائے۔ یاد رہے کہ کھیوڑہ شہر میں زیادہ تر مزدور طبقہ لوگ ہیں جن کی ذریعہ معاش محنت مزدوری ہے۔ امید کی جاتی ہے کہ اہلین علاقہ کے مطالبے پر غور و فکر کی جائے گی اور مزدور حضرات کو بحال رکھا جائے گا۔ سی پی این نیوز ایچ ڈی سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور خبروں کی اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں سی پی این نیوز ایچ ڈی۔